العباد ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا فقد قال الله تبارك وتعالى في مكان آخر ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة صدق الله العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مجازي بائر واجب الاحترام قبل صد احترام اللہ رب العزت کلام مقدس ما چندال تلاوت کیو تھم سرکار دو عالم امام الانبیاء خطیب الانبیاء سرور کونین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے بے شمار احادیث مبارک ما بہ حدیث بیان کیو تھم شر رب کائنات کھا دعا ہے تہ مونا چیز بندے کی اواں جیسا حق سمجھان حق سمجھن انہاں کھا بعد میں پوری انسان ذات کے انہ دے متھا صحیح معنی میں عمل کرن دی توفیق نصیب فرمائے تواں سا ہن بھلاری محفل میں پانچ رتھل رب کریم کے پرچان کی نیت سے گڈ تھیاں شل رب کریم تواں سائیں حاضری کے پانچ بارگاہ الہ میں قبول و منظور فرمائے شل رب کریم تواں سائیں محفل کے نجات جو ذریعہ بنائے اج کو جلسو سیرت النبی کے عنوان سے منعقد تھی رہے ہے میں شکر ادا کریں تو برادر مکرم مولانا عبدالحمید پوان صاحب جو انہاں سان گڈ ہوگا اساں دے محترم محمد یونس اورائی صاحب جی اساں دے متھاں شفقت جو ہتھ رکھے کرے ان محفل میں اساں کے بھی سد ڈنو شل رب کریم اساں جو اچن ای ونجن پانے بارے وائلہ میں قبول ای منظور فرمائے جلسو سیرت النبی جتھے بھی تما دسن او جلسہ تیندا ہیں اوتے سیرت النبی دے عنوان سان تیندا ہیں کدی بھی جلسو سورۃ النبی نہ تھیوا سیرت النبی دی معنی ہے تے نبی جو طریقو بدائے ویندو عام مانن کے تے نبی دی زندگی کیاں گزری دنیا دے اندر تویں اساں دی کو رہو پیا اجایو ہی نے نموکلیا ویا
کہ یہ خاص مقصد جس لئے ہیں دنیا کے اندر موکلیو بھی واہے جے طرح طریقہ ساں انہا مقصد ہے کہ یاد رکھان داسی تتواں سنی زندگی بھی صحیح معنی میں گزری سکے تھی جے کرا تواں ساں انہا مقصد ہے کہ وسارے چڑھو سی تو پھر زندگی پہنچے منزلہ تے پہنچی نہ تھی سکے اسے مسلمان ہیں کلمہ پڑھو آئے پہنے پاک محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے پر اسی مسلمان جو یہ حال آئے جو اساں دے نبی جو پہنچے رسول جو نالو بھی کون تو اچھے پیرے گالے یہ آئے جہے مانو کے نبی سائیں جو نالو یاد آ تو بھلی گالا وہ مبارک جے لائے گا پر جہے مانو کے نبی جو نالو نہ ہے یاد تو انہوں افسوس کرن گھر جی ہک ہک مسلمان جی ذمہ داری یہ ہے تپا جی مسلمان بھا جی ان دین جی معاملات میں مدد کرے اسا جی نبی سائیں جو نالو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسا جی نبی سائیں جو نالو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیرت جو جلسو آہے انہ جے کرے نبی جی سیرت کچھ بدھا جے اسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے دنیا جے اندر آئے ہو تا کہو مقصد کھڑی آئے جے رب کریم پوری کائنات کے وجود دائی کرے بعد میں اسان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا جے اندر موقع لیائیں انداز و ہنگ عالم و لگات جے رب کریم ہیدو کائنات سجائے کرے وری رسول کے بھی موقع لیو تھے تو مانا ہی رسول کو بدے شان ایمان آوارو زندگی میں انقلابی تدہی اچھی سکے تو جڑے تمہاں سانجے زندگی میں نبی جی سیرت اچھی بنی جے کد اسانجے زندگی میں نبی جی سیرت نہ آئی آئے تو کو ہنگا جو فکر کرن گھرجے تو مہنجے زندگی اجائی چھوپے گزرے ننڈڑوں مثال پوڑی ہوئی پوڑی کہ مولی وٹ آئی چین تو مجھو پٹر مریو آئے ہوئیو بھی ہکرو ملکت بھی جام آئے ہانی مجھے ملکت جو وارس کے رتی دو پٹر بھی وفات کرے ہانی انہیں کرو تو مکہ پٹر زندہ کرے مولی صاحب سمجھدار ہوئیو انہیں چل ہانی انہیں کر تو ایڑا بٹرے گوٹھ تلاش کر جہیں گوٹھ ہمیں کریں کسیو ہی نتے ہو جی پوڑی ریچاری نکتیا گوٹھن بھی تلاش کہیں جہیں گوٹھن بھی منیے پہ کجو ہوئیو کان جو بھاکونو کان جو پیکونو کان جو مٹرمائٹر وفات کرے ہر گوٹھن بھی رپورٹ ایا ملی پوڑی موٹی آئی کے سائیں رپورٹ ایا پہ ملے تجے کے مریا موٹیا کون ہے مولی صاحب جس تن جو پٹر بھی ایڑی جگہ دے ہوئے ہوتے بری ہی نہ دنیا جی دھرکیے تے پیر کو کون رکھا معلوم ہی نہ تھے پیو تمہانا اساں جے مرنا کھاں بعد میں تعلقات ختم کیا ہانی وری رب کریم جا فیصلہ شروع تھیں دا اتے ہک ہک شن حساب تھیں دو انہ شیخ یاد رکھ جانتا ہوں انہ دنیا جے اندر آئے ہوں تو آئے ہاں رسول کے وساریوں سے قرآن کے وساریوں سے رب کے وساریوں سے یہ گال یاد رکھ جانتا وری بھی حساب کتاب جنوں جوانی آری زندگی آئے گزرے پئی پوڑن آری زندگی وہاں بھی گزرے پئی کرے موت کنج مقرر کون ہے کدو کڑے نہیں دو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اساں کے اسلام ہک ہک شے محفوظ کرے دنی آئے ہانی عمل کرن تمہاں ساں جو کم آن ہی قرآن مجید آئے غیر مسلم ہنکے ہنکے میں تو عمل کو نہ کرنے کہہ رہے پہ ہو مذہب ساں تعلق رکھے جے کو مسلمان نہ ہے انہیں جو تعلق قرآن ساں کون ہے کوئی قرآن میں تو عمل کو نہ کرنے تو ہن جو تعلق جے کو آئے وہ مسلمان انسان مسلمان ہنے قرآن کے اپنائیں اور نبی یہ طریقے کے اپنائیں سیرت ہنشے جو نالو آئے سیرت ہنشے جو نالو آئے تا رسول چاہیو آئے تا نماز پڑھوں
رسول جو حکم یہ آئے تو زکات جو حج فرض تھی حج پڑھوں غریب مسکین جی مدد کریں خیر خیرات کریں ذکر اذکار کریں اللہ جو گھر آباد کریں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے گھر کے آباد کریں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے ہک ہک سنت کے اپنائیں ان زندگی میں جے کرے سیرت اچی وئی خدا جو قسم او وقت جو ولی زندگی گزرندی پئی تو جڑے بھی دے کرے ادارے میں کم کرے جڑے بھی دے کرے دنیا جی زندگی سے تعلق رکھ دے زندگی تو جی گزر بھی پئی الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل آيو چارج تاں کے کچھ گالھانو پوندو الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم رب اعلان کر یہ اعلان تھی رہا تابعداری کہو ان رسول جی جے کو رسول بیا نبی بیا امی بیا رسول بیا نبی بیا امی بیا دنیا جے اندر جے کے پیغمبر آیا کے رسول ہویا کے نبی ہویا مختلف انہاں کے عنوان دینا ہویا وا رب کریم تجھے قدرت جو کمال رب اعلان کیا مجھو محبوب محمد عربی کے آؤں رسول بھی کریمو کریو آئی نبی بیا امی بیا منا انا پڑھا لائے دنیا وارن لٹھو مکہ جے سرزمین تے سردار لٹھو جے رسول قرآن پڑھی بدائے انہیں جے زبان ما یہ الفاظ جاری کیا تہی رسول کو سچو آ يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل رب جوے پیو ہین رسول جو ذکر آؤں رب کریم تورات میں بھی ذکر کرائے وا انجیل میں بھی لکھل آئے زبور میں بھی لکھل آئے سبنی صحیفن میں محمد عربی جو شان بیان چلا لکھل عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر اے رب کریم ان رسول کے جڑے تو موکلو جو کہ مقصد جڑے موکلو جو رب اعلان کیو یامرهم بالمعروف محمد عربی جو کمی ہوا ہے تمان کے دیکھی جو حکم کدو پچھرائی جی کمن کارو کینو ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث محمد عربی جو یہ ہوئی کمائے تمان کے حلال شین جو حکم کدو حرام شین کارو کینو ویضع عنہم اسرہم والاغلال اللتی کانت علیہم ارے انسان تو کیڑی دنیا میں رہی رہیو ہے قرآن کھلے کھلے بدھائے رہیو ہے تین امت جے متا رب کریم ودا احسان کیا ہیں جے کے بو چو یا اوے ہن امتوں کھنی چڑیا ہیں فالذین آمنوا بی وعزروا ونصروا واتبعوا النور الذی انزل معہ اولئک هم المفلحون رب اعلان پیو کرے تے چار کم کجو تواں چین کمن کھاں بعد میں آؤں رب کریم اعلان کندم تے ہی مجھو بانو کامیابا نمبر ایک فلدین آمنو بی ایمان آن جا ایمان آن کھاں بعد میں مضبوطی بھی رجا استقامت واری زندگی گزار جا ہیڑے اڑے نہ بھجنا ایمان ہن گال آن جا جی رب چیو ان زندگی گزار جا رب جے دروازے کے چڑے کرے کی غیر جے دروازے تے نہ جھکو جا ہن پیشانی کو ہن رب جے دروازے تے جھکا جا جی رب کریم تو کے سنو حسین پیدا کرے دنیا میں موکلیو سبحان اللہ
نمبر ایک فلذین آمن بہ ایک ایمان آنجا مضبوط وعزروه جو کمی یو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی عزت کجا نمبر 2 ونصروه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی مدد کجا اب اساں وٹھی جڑا رسول ہے اساں وٹھی جڑا اساں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی تے موجود ہیں قران چاہے پیو ونصروا کی مدد کجا مفسر لکھوا تا ہن مدد ہی کی جو تما ان جی دین کی اپنا گیا ونصروا ان جی دین کی مدد کجا ان تنصر اللہ ينصرك تما دین کی مدد کیو رب تما کی مدد دنیا جو تصور کیا دنیا میں کہ مانو بے جی مدد کئی دکھے وقت دی کو وقت ہی تو ہے جے مانو مدد کئی حالی کرے وہ مہنو دی تو ہے تو مو تو جی مدد کئی ہوئی دنیا جو دستور یہ ہے دنیا جو ایں رب کریم کا پوچھ تے رب کریم تو اسی مدد کی کنے چیو تے ما تا کہ اے احسان کیاں ہی ما تا مدد کی مہنا دینا تک کرے تری کم چوتھو کم ہے وقت تا نور الذی انزل ما تابیداری کر ان نور جی جے کو نازل کیو ہوا تابیداری کر ان نور جی جے کو نازل کیو ہوا ہے یہ قران مجید نہیں یہ نازل کہے ہو نہیں قران مجید یہ نازل کہے ہاں قران ہے اللہ چاہے تو تا یہ سے نور ہے پتہ کی تفسیر کو تو کیا پر تا کہ قران کے لفظ معنی بتائے تو تابع داری کا ان نور جی جو کو نازل کہے ہوا ہے یہ قران مجید نور ہے نہیں تا نہیں تابع داری ہے انہیں ایک ایک حکم لکھا نا ہاں تابع داری نہیں کہہ رہا واتبع النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون رب چلے جو چار کم تما کیا پنجو کم رب کریم اعلان تو کیا یہی کامیابی قل یا ایها الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا رب اعلان کہ سونے محبوب دے بارے میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم جے لا نبی رسول تھی گئے کون آیو ہو بلکہ ہی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا والے جے لائے رسول نبی کرے موکلے گا چاہے انسان ہو جن چاہے جانور ہو جن چاہے حیوان ہو جن چاہے نباتات ہو جن چاہے جمادات ہو جن پوری دنیا کے اندر جکا بھی مخلوق رہے پئی زمین میں ہو جے آسمان میں ہو جے چاہے نوری مخلوق ہو جے چاہے ناری مخلوق ہو جے رب اعلان کہو قلیا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا ارے انسان تو کیڑے دسو چوے تو اے رب چوے پیو محمد عربی ودی شان ایمان وارو اے ودی مقام وارو جی جو جنی فضیلت جی جو شان پوری کائنات کا متھے آ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی شان محمد مصطفی نعرہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو ادب احترام ایک ایک مومن دے متھا فرض ہے سلطان محمود غزنوی رحمتہ اللہ علیہ سلطان محمود غزنوی رحمتہ اللہ علیہ ایک وڈو عادل بادشاہ تھی گزریو ہیں اللہ جو ولی تھی گزریو سلطان محمود غزنوی تے ایکڑو خادم رانگو تین نالو یو محمد
خاتمہ جو نالو محمد سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ ہکرے دین پانچے خاتمہ کے تاج الدین جے نالے سان سڑیو پر خاتمہ جو نالو محمد ہوئی پر سلطان محمود غزنوی بادشاہ پانچے خاتمہ کے تاج الدین جے نالے سان پکارے خاتمہ سوچو تو شاید مکھوں کا غلطی تھی ویا ہے یا بادشاہ کا بدگمانی کئی آہے جو مونجو نالو اصل چھدے کرے تاج الدین نالو مطلعن چھاجے کرے ایہو پریشان کرے ترے دیاں بادشاہ جے مال آدمی نائے سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ خاتمہ کی بھرائے ترے دیاں تھیاں مجھے بادشاہ مال آدمی نائے چھا وجہ ہوئیو خادمہ چیو تو مجھے سوچ میں ہی گال آئی شاید مکھاں کا غلطی تھی ویا ہے جو مجھے آقا مجھو نالو محمد وٹھی کرے نہ پکاریں بلکہ مجھو نالو تاج الدین نالو وٹھی کرے پکاریں محسوس کرے کا غلطی تھی ویا ہے جگر مجھو نالو وٹھی کیا اچھا جگر انہ سوچ میں سٹریری انہ جگر کون آئے گا سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ علیہ کے چیو تو مجھا خادمہ جہنی تکھے آؤں تاج الدین جے نالے سا بھکارے ہو انہا وقت آؤں رہ کریں بنا وضو جے اس تم جو نالو محمد ہوئیو مکھے حیاء شرم اجے تو جو ماں محمد نالے کے بنا وضو جے بھکاریاں عدب احترام جے وجہ جے کریں آؤں یہا کالو منی ہوں تو جدہیں بھی تکھے بھکاری دس تم جو نالو سٹھو رکھے اللہ ہے وضو سان تو جی نالے کی پھوکاری دیو محمد عربی جی نالے جو ہوں عدب احترام انداز ہو لگا چھا ہنن جو عدب احترام ہوئیو سلطان محمود غزنوی جو تمہیں اسان جو عدب احترام کیا ہے اسان جی زندگیوں سیرت وی علی اسان جی زندگیوں میں اسلام بھی ہو لیو اسان جی زندگیوں میں قرآن بھی ہو لیو اساں جی زندگی میں نبی جو سنت ہوئی ہو جی ارے انسان ہی اہی جے کو تہاں اساں جی چہرے تے یہ داڑھی ہوندی آہے کہ ملے سوار جی لیکن سنت کون ہوندی آہے ارے یہ داڑھی جے کیا سوا لکھ انبیاء کرام جی سنت آہے جے کدے ہی داڑھی چہرے تے ایک دار ہو جی ہاں تو مجھے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جی چہرے انور تے یہ سنت نہ سجائی نے ہاں معلوم تھے تو ہن سنت جو مقام وڈو اجے کو محمد عربی کے چہرے انور تے یہ سنت سجائی نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی نعرہ تکبیر مجا سائیں جی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو کلمو پڑھیو تے ان دی زندگی کے دس تے چھا ان دی زندگی کیہ گزری نبی جی سیرت کے اپنائیں سیرت کے جترو جترو اپنائیں دے ودیق کمال آنی دے سورت کے تو جترو بھی سجا سورت کے جترو تو سنگار کر دے ان سورت کے تو سوالی جو آؤں روز کپڑا نوا مٹایا پیو روز پھڑیوں ہنا پیو پانچے جسم کے صحیح معنی میں جو چست رکھیں گے چھوائیں سنگار روز گیا تو جے کرے مجھے جوانی ہمیں کچھ بھی نہ چھو پڑا پوڑا پا اوہا شے آئے جے کا جوانی جے چہرے کے اوہا رکلو حسن کے ختم کر دی آئے مجھا سائیں حسن دے کرے پوڑا پڑے وجہ جے کرے ختم کی دو آئے سیرت اپنائیں دے سیرت اپنائیں دے جتری اپنائیں دے تجھے اخلاق میں ودیق اضافہ ہوتی دو تجھے زندگی میں نئی انقلاب جو آغاز تھی دو آئے نبی جی سیرت پہ یہ لیشے یاد سیرت کے زوال کو نہیں سورت کے زوال قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم آمین تھا تعالی سبحان اللہ
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. رب إعلان کرے رہو آئے سنا محبوبا تو پانا خود إعلان کر جيڪر دنيا جي اندر توهان چئو ٿا ته رب كريم راضي ٿي پوي رب سان تعلقات گڏجي وڃن رب سان دوستي رکڻ چاهيو ٿا اها دل جي تمنا آهي ته رب هتي بي راضي هجي آخرت جي ميدان ۾ بي راضي هجي. قرآن اهو ئي چئي رهيو آهي ته راضي هجڻ جي لاءِ هڪ شرط اهو آهي ته سڻي محبوب كريم صلي الله عليه وسلم جي سيرت کي اپنا. اندازو لگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو شان ایمان پوری کائنات کو مچیا کل چار تاریخ ہی چار دسمبر سندھ دی ثقافت ملائی چار دسمبر تے سندھ دی ثقافت ملا بھی آ اج ما تاں کے سلامت ثقافت بدھاو آں بھی سندھیاں تاں بھی سندھی آو آں تاں کے سلامت ثقافت بدھاو سائیں ثقافت بھلی ملا تھی ثقافت بھلی ملا ماں بھی بلائیں تو بھی ملا سندھی آئیں پر ان ثقافت اندر اللہ جے قانون دی بھنکڑی نہ کدی انیا یا ایو النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. ارے انسان تو دنیا دے اندر مختلف لفظن سا مختلف عنوانن سا ثقافت ملائے رہو آئیں اجے ہن دنیا دے دھرتی تے مجھے امنن کے بھی نچائے رہو آئے مجھے نانن کے بھی نچائے رہو آئے دنیا دے قوم جے بیٹن کے دیرن کے نچائے رہو آئے مجھے نوجوانن کے بھی نچائے رہو آئے یا تو ثقافت ملائے رہو آئے. قرآن چئی رہو آئے کہیں یہ ثقافت ملائے یا ایو النبی قل ازواجک و بناتک. قرآن چئی رہو تا اے سنا محبوبا پانجے گھر وارن کے پانجے دیرن کے آئیں پانجے رے کرے مومن جے گھر وارن کے حکم کر قل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن پانجے سینن تے پانجے سینن تے پانجے چھاتی تے چادر ڈھکن متا غیر مرد جی نظر پجی ونی مومن جے گھر وارن تے متا عیب لگی ونی متا الزام لگی ونی متا اسلام جے حد جی بھنکڑی تھی ونی. قرآن چئی رہو آہے رب چئی رہو آہے مجھو رسول بھی چئی رہو آہے قرآن جی بھنکڑی نہ کجا ارے مسلمان اج بھنکڑی کرے رہا ہوں سلام کرے رہا ہوں خدا جے عذاب کے دعوت دے رہا ہوں یا ثقافت کونے کا مجھے حیا جو جنازو گڈی ونے پیو مجھے شرم جو جنازو گڈی ونے پیو مجھے قرآن جے تعلیم جو بھی جنازو گڈی ونے پیو مجھے ہن نوجوانن کے مجھے ہن مسلمان مومنن کے دین کا پرے کیو ونے پیو ارے یہودی تو یہ واجی چال ہلی چکیا. قرآن چئی رہو تا ایا ثقافت ناہے یو دین کو پرے تھیندو ویندے پرے تھیندو ویندے دل تجھی پکی تھی ویندی وقت ایندو تا وہ نماز جو منکر تھی ویندے. اللہ
केतरा असा मानु बिठा है साईं हिनर मुल्हे दथन पिया हिनर मुल्हे दथन पिया चंगा भला पढ़ल उहे भी नमाज सा इंकारी किया ते नमाज कोने का يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول پھر حدیث ابو دایا تھا کہ صفوان بن امیہ صفوان بن امیہ راویہ عمر بن قرر اللہ علیہ رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدمت میں حاضر تھے اللہ علیہ رسول کہتے ہیں اللہ علیہ رسول اللہ رب العزت مجھے لائے دف وجائن مجھے لائے اللہ رب العزت بد بختی مقدر میں لکھی چلی ہے دف بجانا کو سوائے مجھے لائے روزی کونے کا مکھے اجازت لیو تا آؤں کلام گایا گانا گایا تا تمام ملکت حاصل پیا اللہ علیہ رسول فرمائے سے بد بخت ہے تو کہ اجازت ہی نہ ہے دف بجانے میں सिंधी में तोल वजान सिंधी खोले बुधाया ना अल्लाह रसूल फरमत बदबخت अल्लाह जे हलाल जा दरवाजा कुशादा इन तू पान उनके मनी को न तो हलाल जे दरवाजा तो तू गोला त कर तलाश कर तो के मिली विदा हराम जे दरवाजन के छो कद लगो मोजी मजलिस में उठी वन اللہ کو نے توبہ تائب تھی ونی جڑے او عمر بن قرہ مجلس موتھو اللہ دے رسول فرمائے جے کدا ایڑو مانو دفو وجائیں دے بنا توبہ جے مری ویو تے قیامت جے دی او اٹھاندو تا اوکھار ہوندو ان جے جسم تے کوپ کپڑے جو کپڑے جو ٹکڑو نہ ہوندو ائی جے کدا اٹھاندو تا یہ تھابڑ جلو وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِ لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ لَهْوَ الْحَدِيثِ قرآن کی آیت ہے انہم صحابہ کرام ہیں تفسیر یہ کہ وہ ہے لَهْوَ الْحَدِيثِ مَا مُرَادُ آئے گانو حضرت عبداللہ بن عباس تھے هُوَ الْغِنَا وَأَشْبَاهُ ان قرآن جے ٹکڑے والی آیت میں ان گانو مراد والذین لا یشهدون الزور واذا مروا باللغو مروا کراما حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو زور ما مراد یہ گانو ہاں یہ سان پانی دل تے ہتھاں مونجا نوجوان کیویں دے کرے کلام بدھاں نا کیے کان اسن معاشرے کے تباہ کیا ہے اسن معاشرو تباہ ہی نہیں تھیو ہے گانا بدھی بدھی کرے وہ گھر بھی اجڑیا کو کان جی عزت جو خیال کو نہ کرے ومن الناس من يشتري لحو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين رب اعلان کے جے کے مانو خرید کنتا سامان اجایا لہو الحدیث اجایا سامان خرید کن تھا لیضل عن سبیل اللہ ہن جے کرے تا تب مانن کے اللہ جے رستے کا روکیو ونے یا قرآن جی آیت کدے نازل تھی
جڏهن منهنجي پاک محمد عربي صلی اللہ علیہ وسلم مکے جي سرزمین تي قرآن جي تعليم کي عام ڪيو هو جڏهن قرآن شريف پڙهندا ويا تب جيڪي اتي رهن پيا جيڪو قرآن ٻڌي پيو تو هو مسلمان ٿي پيو هاڻي هو صحابي ٿي پيو ایسی نے کتاب میں لکھیا ہے تو ابو جہل ابو لہب یہ لکھی چھپی کرے ابو سفیان یہ بھی لکھی چھپی دی قرآن بدنا نظر بن حارث یہ وڑو منافق ہوئی جڑے یہ لٹھائیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تعلیم کے عام کیا ہے مانو جی قرآن بدھائے پیو مانو مسلمان تھن پیا اڑی چال چالیاں اڑو کم کیا تاں ایہے مانو قرآن کا ہٹی کرے مارے کم میں اچن نظر بن حارث مکے کے سر زمین کے چھڈے کرے روم ویا فارس ونی کرے اتو ونی کتاب خرید کرائے جے میں کہانیوں فارس دے بادشاہ جو قصہ ان میں لکھیا ہویا نظر بن حارث اچھی کرے مکے جے سرزمین تے مانن کے تے قصہ بدھائی تے تواں کے محمد قران بدھائے تو ان میں تے ٹکھو گالو لکھیا رہن ہوتے نماز دے حکم تے تو ہوتے زکات دے حکم تے تو ہوتے حج دے حکم تے تو ایہ ٹکھو گالی ہن اے دے ان دے کرے اچو تواں کے کہانی بدھائیں دو قصہ بدھائیں دو بادشاہ جا جدی ایو کم شروع کے تے مانو ہوتے ونجن بند تھیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہانی قرآن بدھن کون پیا وجن اللہ رب الیہ قرآن کی آیت نازل کی و من الناس من یشتری لہ والحدیث جے کے مانو خرید کن تھا ایرو سامان جے کو فضول آئے جے کے اللہ جے رستے کا مانو کے روکن تھا رب جوے پہ اولائی کلم عذاب مہین انہیں دلے خواری اور عذاب ہانی اچو پہنچے موضوع تے تمہاں ساں پہنچے گرے بانمی دسم جتھے بھی کلام جی محفل تھی دی آئے جتھے کلام حلد آئیں جتھے گانا حلد آئیں اتھے مانو کی آئیں دان بنا دعوت جو اتھے پہنچی نہیں دان نوجوان بھی مجھا شریکتی دان پر مجھا پوڑھا بھی اتھے شریکتی دان ننڈرا بار بھی اتھے انداز لگا تم جدہ ننڈرے ننڈڑو بار ہانی کلام بدھے پیو ننڈڑو بار کلام بدھے تو یہ ہلی کرے مستقبل میں یہ کیڑو ولی تھی جن جو شروعات ہی ہن کے گناہن میں لے کرے شامل کرے ونی پیو تو یہ مو جو ننڈڑو بار نوجوان تھی کرے ہلی کرے وہ تو فنکار تھی سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کو عشت بکسر المزامیر مکھے رب کرنی ہن جے کرے موکلو تا تا انہن گانن کے باجن کے انن اوزارن کے بھنی بھور کیا اندازو لگا ہن زمانے کے دسو تو 1400 سال کا پہرا یہ لے کر برائیں ہوئی اج ہن زمانے میں یہ برائیں موجود ہیں اساں مسلمان کڑے ونی پئی اساں انسان کے زندگی گزارے رہا ہوں وائز اسی بدوں پیا نصیحت بدوں پیا چاہے ماں ہو جا چاہے کہاں ہو جو چاہے پڑھل ہو جو چاہے اڑ پڑھل جو سمورج لئی قران ہے تے تہاں زندگی صحیح معنی میں گزارے مجا سائیں نبی کی سیرت کے اپنانو تے کو نبی والے طریقے کے اپنا یا نساء النبی لستن کاحد من النساء اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبی مرض فقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعين الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا رب اعلان کرے رہوا نبی جے گھر والے کے اعلان تھی رہوا تما عام عورتو نایو بلکہ تما مومنن جے گھر والے جو اگوان آیو
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن قرآن سبق دئی رہے وان محمد عربی جے گھر والن کے جدے بھی کیر مجھو صحابی مسلو پچھنا چے تو ان سانس نرم لہجے میں نگالا جو ایرے مانا می گالا جو تا تو سمجھی ونے تہی عورت پاک دا مانا نبی جی گھر والی پاکا مجھو بھی یقین ہوئی وات پوری امت مسلم جے یہ یقین ہوئی نبی جو سب گھر والی پاک آئیں قرآن چاہی رہے ہو تمہاں سنے گھروارے کے سبق ملی رہے ہو فَيَتُمَ عَلَّذِي فِي قَلْبِ مَرَض رب چاہی رہے ہو جڑے عورت کے دھارے مردسان گالائے تا نرم لاجمی نگالا جا چھاجے کرم مردجے دل میں اگمی یا بیماری کمی رکھے لا وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا رب جوے تو نبی جے گھر وارن کے گالا جو تا سنو گالا جو تمہاں سانجے سبنی عورت جلائیو حکمات تمہاں بھی گالا جو پانجے گھر وارے سان بھی سنے نمونے سان چھوں جو گھر تب آپ جو تھے ظالم اور سکون پہ اٹھا ہے انہ جے کرے تو گھر واری بدا خلا کا وہ تھے چھو تب آتھے نبیا جدہیں مرد جا معاملات عورت جے حوالے تھی آتا پتا سمجھی ونے اوہ گھر کرے نہ کولی سکے الرجال قوامون علی النساء قرآن چوئے کو مرد حاکم ہے عورت جے مکہ عورت جے مقام الگا ہے مرد جے مقام الگا وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى ارے انسان سندھ دی ثقافت ملائی ہوئی تو بھی قرآن چاہی رہے وات انہیں سندھ دی ثقافت نہ ملا انہیں پانچے اسلام کے بگیڑ قرآن جے حدن کے کراس نہ کر وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى ارے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے انجے کرے موکلے ہوئے ہوتا تا جہالت جو دور ختم کئے ہوئے ارے انجے کرے موکلے ہوئے ہوتا ترے کرے ان دنیا میں زنا ختم تھی وینن شراب کھانا ختم تھی وینن بے آیا جہادہ ختم تھی وینن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے انجے کرے موکلے ہوئے ہوتا تا ہی ہک امتی جے کو جنت جو حقدار بنتی وینن اج اوہ زمانوں موٹی آئے وائے 1400 سال گزریا اج اوہ زمانوں موٹی آئے وائے دو ہن زمانے جے اندر بے حیاء جادہ کھجا پیا ہیں زنا جا دروازہ کھجا پیا ہیں فہاشی جادہ کھجا پیا ہیں مجھا نوجوان مجھا ہک مجھو پوڑو سب جے کے بھی آئین آنے انہ پج ایمان کی کیاں بچائے سکن ارے یہودی تو اچھے یو کم سامی اچھے ودو آئے واہ تنجی چالہ ہوئی جے کاسا مسلمان جے حیاء جے متھوں غالے بچی رہی آو ارے انسان ایو خودی جن قرآن چاہی رہی آو وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى وَأَقِمُنَ الصَّلَاةَ وَآتِينَ الزَّكَاةَ وَأَطِينَ اللَّهَ وَرَسُولَ ارے قرآن تو بدا ہنن کے دبلا کیڑو کم کن کیا ثقافت ملان چاہی رہی آو قرآن تا ہنے ملا توں نماز کے قائم کر تو زکاة تو جے کرا چیون ہند زکاة وارے قیمتی پانچے مال کے پاک کرنو تاید گریب مسکینن کے کھادو کھورا کا پوجا قربان ونیاؤ نمجھے عمر سائن تا جی قربان رے کر جی عمر سائن دنیا ورن کے مثال دائی کرے سمجھائے ہوئے قرآن بھی چاہی رہے ہوئے وَأَتْوِينَ اللَّهَ وَرَسُولَمْ ارے اس نے کرا ثقافت ملانی تے دو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے سنت کے اپنا سیرت کے اپنا تنجی دنیا بھی تے گئی تکبیر نعرے تکبیر شان محمد مصطفیٰ شان صحابہ نعرے تکبیر ارے عمر سائیں جو زمان ہوا چھو اساں دلوں زنگ تھی ویو ہیں چھو اساں دل جا پتھر تھی آسی چھو اساں ہک بے کو منہ موڑے آسی
چو اساں غریب دی مدد نہ کرے سکیا سی چو اساں جا یتیم مسکین ایں پیا وطن چو مجھے مسکین دے جسم تے کپڑو نہ ہے چو مجھے غریب دے گھر وچ کھاد خوراک نہ پئی بچے اج انسانیت ختم تھی وئی مانو روٹا تے پیو ہے کہ کھانے جلا تیار کون حضرت عمر سائیں جو زمانو آئے اکڑی پوڑی شکایت کھائی آئی اندازو لگا جا حضرت عمر سائیں جو زمانو آئے پوڑی شکایت کھائی آئی تے امیر المومنین مجھے گھر میں ماکوڑا کون تھا جن سمجھی تو یا گال سمجھی تو وہ پوڑی شکایت کیڑی کری ہے تو مجھے گھر میں ماکوڑا کون تھا جن پوڑی کو پوچھا کہ تجھو گھر کتے آ سو جو حالت تے بدھائیس تے ہن تو گھر ون مانو بیٹھا ہو یا حضرت عمر سائیں گڈ حضرت عمر سائیں کو پوچھا کہ تے یہ تے عجیب شکایت مانو دی شکایت ہو جے ہاں تو وہ مسر حل کر جے ہاں یہ تے بڑا ماکوڑا دی شکایت کھڑی ہے تے گھر میں ماکوڑا چھو نہ تھا جن حضرت عمر سائیں ہکڑے کے حکم کئی تے ہن ایں کر سامان کھڑی جلدی جلدی ان پوڑی جے گھر میں پہنچا آئے توج آئے توج سمجھ دا گال حضرت عمر سائیں حکم کیو کہ مانو کے تے سامان کھڑی کرے او پوڑی جے گھر جے پہنچن کان پہرا اوتے سامان پہنچی ونی حضرت عمر سائیں امرا کے موکلیو ہیڈو مانو کے چے تے ہن پوڑی دی یہ شکایت مجھے گھر میں ماکوڑا چھو نہ تھا اچن حضرت عمر سائیں کہو جے غریب دے گھر میں کچھ بھی نہ ہوندا تو اوتے ماکوڑا بھی نہیں دا ان پوڑی دے گھر میں کچھ بھی کون ہویو ان جے کرے او سامان موکلو جے گھر میں سامان ہوندو جتے کھاد خوراک ہوندی جتے دام ہوندا اوتے قبلے بھی ہوندی اوتے ماکوڑا بھی ہوندا سبحان اللہ انداز لگا چھا ہو صحابی ہویا جی نبی دی سیرت کے اپنائے تاں اساں صرف رکھو کلمو بھی کون تو جے کچھ بلا سمجھ میں اچے وتھو اک تے لوٹ بھی ماشاءاللہ صحیح ہے سمجھ میں اچے تو کچھ سمجھ نہیں کو تا سبحان اللہ بھی کون تھا جو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون ارے انسان ہی گمان کئی وچوائی تاں دنیا دے اندر اچی کرے ہانی پاجے دولت کے کمایا پاجے مقصد کے وسارے چری قرآن چئی رہو ان خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون ارے انسان ہن عظیم مقصد کے نوی سار جا نبی جے طریقے کے نوی سار جا نبی جے سیرت کے نوی سار جا جی شے جی ابتدا تھیا وری ان جی انتہا بھی تھی دی تو بھی دنیا دے اندر آیو آیا آؤں بھی آیو آیا نیٹ ہن دنیا کے چھڈڑو پوندو کم اوہا شے نہیں جے کا تو دنیا دے اندر نبی جے سیرت کے اپنائی اللہ رب العزت کان دعا ہے شل رب کریم تمام سا سمورن کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سیرت طیبہ دے متھا عمل کرن توفیق نصیب فرمائے شل رب کریم تمام سا سمورن کے نیک صالح اعمال کرن توفیق نصیب فرمائے شل رب کریم تمام سا سمورن جو خاتم ایمان دے فرمائے و مالین الہ